بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جاوید الدرے چینل میں خوش آمدید. ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے تمام فرینڈز سے ریکویسٹ ہے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ اور بھی اسی طرح کی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکے. ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے میں تمام دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ویڈیو مکمل طور پہ دیکھنا تاکہ اس میں میں آپ کو اپلائی کرنے کا طریقہ مکمل طور پر سمجھا سکوں تاکہ آپ کو اپلائی کرنے کے دوران کوئی مشکل درپیش نہ آئے. تو بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب. دوستوں, گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے نئی ویکینسیز کا اعلان کر دیا گیا ہے جس کی میں بھی آپ کو دکھاؤں گا. آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں, نمبر ون پہ جو پوسٹ ہے وہ ہے اسسٹنٹ. اس کے لیے تین پوسٹیں ہیں اور اس کے لیے جو پروفیشنل کوٹا ہے وہ آگے مینشن ہے. اس کے لیے جو کوالیفیکیشن دوستوں ریکوائر ہے وہ ہے گریجویٹ. ایج لمٹ اس میں 18 سے 28 سال ہے. نمبر ٹو پہ پوسٹ ہے سٹینوٹائپس. اس کے لیے دوستوں جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے ایم ایس ورڈ کے ایکسپیرینس کے ساتھ انٹرمیڈیٹ ریکوائر. 18 سے 25 سال عمر کی یاد رکھی گئی ہے. نمبر تھری پہ ہے سینئر ڈرافٹس مین. اس کے لیے دوستوں میٹرک ریکوائر ہے اور آرکیٹیکچر کا ڈپلوما بھی ریکوائر ہے. نیکسٹ ہے اپر ڈویژن کلرک. دوستوں اس میں جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے انٹرمیڈیٹ اور ایم ایس آفس کا ایکسپیرینس. 18 سے 25 سال عمر کی حد رکھی گئی ہے. نیکسٹ ہے سب انجینئر سول. دوستوں اس میں میٹرک کے ساتھ ڈی اے ای سول ریکوائر ہے اور عمر کی حد ہے وہ ہے 18 سے 25 سال. نیکسٹ ہے سب انجینئر. دوستوں اس میں جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے میٹرک کے ساتھ الیکٹریکل یا مکینیکل کا 3 سال کا ڈپلوما. عمر کی حد 18 سے 25 سال ہے. نمبر 7 پہ ہے ایسٹیمیٹر سول. دوستوں اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے میٹرک کے ساتھ 3 سال کا سول کا ڈپلوما. نیکسٹ ہے ایسٹیمیٹر. اس کے لیے دوستوں جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے میٹرک کے ساتھ الیکٹریکل یا مکینیکل کا 3 سال کا ڈپلوما. نیکسٹ ہے جونیئر ڈرافٹس مین. اس میں جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے دوستوں وہ ہے میٹرک اور آرکیٹیکچر کا ڈپلوما. نیکسٹ ہے لوور ڈویژن کلرک. اس کے لیے جو دوستوں کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے میٹرک کے ساتھ ایم ایس ورڈ کا ایکسپیرینس. نمبر لاسٹ پہ ہے دوستوں اسسٹنٹ ہارٹیکلچر سپروائزر. اس کے لیے دوستوں جو کوالیفیکیشن ریکوائر ہے وہ ہے میٹرک اور 18 سے 25 سال عمر کی حد رکھی گئی ہے. دوستوں میں اس میں آپ کو اپلائی کرنے کا طریقہ بتاؤں گا. آپ نے اس کا ایپلیکیشن فارم دوستوں اس ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے جو یہاں مینشن. میں ابھی آپ کو ویب سائٹ پہ لے چلتا ہوں. یہ اس کی دوستوں ویب سائٹ ہے uts.com.tk. آپ دیکھ سکتے ہیں رائٹ سائڈ پہ لکھا ہوا ہے منسٹری آف ہاؤسنگ اینڈ ورک. اس پہ میں کلک کروں گا دوستوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں اوپر لکھا رہا ہے کہ اس کی 25 ستمبر لاسٹ ڈیٹ ہے. دوستوں یہ نمبر ون پہ ہے. آپ نے ایڈورٹائزمنٹ آپ اردو میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کا ایپلیکیشن فارم ہے. میں ایپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ پہ کلک کروں گا. آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں اس کا ایپلیکیشن فارم اوپن ہو گیا. اس کو آپ نے مکمل طور پہ فل کرنا ہے. آپ نے اپنا ٹیسٹ سینٹر بھی سلیکٹ خود کرنا ہے. اس کے بعد آپ کی پرسنل انفارمیشن ہے, آپ کا ایڈریس ہے, فون نمبر ہے, سی این ایس نمبر ہے. دوستوں آپ کے مارکس کی ڈیٹیل ہے, انٹرمیڈیٹ کی, میٹرک کی, مڈل کی, اسی طرح جو بھی ہے وہ آپ فل کریں گے. اس کے بعد آپ کا اگر ایکسپیرینس ہے تو وہ لکھیں گے. تو دوستوں میں بتایا چلتا ہوں آپ کو کہ اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ ہے 25 ستمبر. آپ نے یہ ایپلیکیشن فارم فل کر کے اس کا پرنٹ آؤٹ نکلوانا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کی جو فی جمع کروانی ہے وہ ہے آپ نے الفلا بینک, ایچ بی ایل یا یو بی ایل کی بینک کی کسی بھی برانچ میں جمع کروانی ہے. یہ میں اس کا چلان فارم ابھی آپ کو دکھاؤں گا. آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں یہ اس کا چلان فارم ہے. آپ نے حبیب بینک, بینک الفلا یا یو بی ایل بینک کسی بھی برانچ میں جمع کروانی ہے. آپ نے جو اس کی فی جمع کروانی ہے دوستوں وہ ہے 179. فی جمع کروانے کے بعد دوستوں آپ نے ایپلیکیشن فارم فل کیا ہوا ہے. یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے اپنا ایپلیکیشن فارم, آپ کا سی این اے سی کاپی, اٹیسٹڈ اور ڈپوزٹ سلپ. آپ نے ایپلیکیشن کے ساتھ صرف دو چیزیں لگا کر جس ایڈریس پہ پوسٹ کرنی ہے وہ یہ ہے مینیجر آپریشن یونیورسل ٹیسٹنگ سروس 278A مین ناظم الدین روڈ F10 اسلام آباد. دوستو اپلائی کے دوران اگر آپ کو کوئی بھی کسی بھی قسم کی مشکل پیش آئے تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.